جاگتے بہترین شاعر ہیں اور ہر طرح کی انہوں نے ہر موضوع پہ اپنی کلام کہا ہے اور بہت اچھا کہا ہے اور جس کو سمجھانے کے لیے کوئی ضرورت نہیں ہے، کوئی مشکل ہے۔ اس کے بعد مہمان خصوصی آج کے اسلم شاہ صاحب سے میں التجا کروں گی کہ وہ تشریف لائیں۔ اب جناب حسین صاحب سے میں کہوں گی کہ وہ آئیں اور تلاوت پاک عابد تشریف لائیں۔ عابد بخاری صاحب آ گئی، پہلے تلاوت نہیں، آپ آ کے دیکھتے ہیں تو کروں گی جرار حسین صاحب سے کہ وہ بزم فروغ اردو کی جو